سے مر صدیق اکبر کا بیان ہو کس زباں سے مر صدیق اکبر کا ہے یارِ غار محبوبِ خدا صدیق اکبر کا. اس شعر پہ ہزاروں تقریریں قربان. یہ خود اپنے اندر ہی بہت بڑا جامع شعر ہے. ہے یارِ غار محبوب خدا صدیق اکبر کا. ہے یارِ غار محبوب خدا صدیق اور گدا صدیق اکبر کا خدا سے فضل پاتا ہے. گدا صدیق اکبر کا خدا سے فضل پاتا ہے. خدا کے فضل سے میں ہوں گدا صدیق اکبر. خدا کے فضل سے میں ہوں گدا صدیق. الٰہی رحم فرما خادم صدیق اکبر ہوں. الٰہی رحم فرما خادم صدیق اکبر ہوں. تیری رحمت کا صدقہ واسطہ صدیق اکبر کا. تیری رحمت کا صدقہ واسطہ صدیق اکبر کا. اور مقام خواب راحت چین سے آرام کرنے کو بنا پہلوِ محبوبِ خدا صدیق اکبر کا. بنا پہلوِ راہِ حق میں گھر کئی بار اس محبت سے لٹ لٹ کر حسن گھر بن گیا صدیق اکبر کا. کہ لٹ لٹ کر حسن گھر بن گیا صدیق